أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأشرف الأنبياء والمرسلين، طبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله آج 21 رمضان کا دن ہے، اور ہم آج جس طرح سے ہم اپنا سلسلہ جو پیکیجز کا چل رہا ہے، ہم آج انشاءاللہ 21 رمضان کے حوالے سے شہادت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے عنوان سے آج جو پیکیج ہم تقسیم کر رہے ہیں، وہ انشاءاللہ اس آزاد کشمیر کے علاقے چترپڑی اور منگلا کے علاقے میں جو غریب غربا ہیں، یہ انشاءاللہ ان کو یہ پیکیجز پہنچائے جائیں گے. اور ان پیکیجز میں جن جن احباب نے میرے ساتھ تعاون کیا، اللہ عز و جل ان کے رزق اور کاروبار میں برکتیں عنایت فرمائے، ان کی نیک حاجاتیں اپنی بارگاہ میں مستجاب فرمائے، اور ان کے مرحومین کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے. سب سے زیادہ ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے زفران خان صاحب نے، عدنان یسین نے ہمارے ساتھ کافی تعاون کیا ہے، سید اسرار نقوی نے، اور ویکفیل کے مومنین انجمن غلامان اولاد زہرا سلام اللہ علیہ کے زیر تحت جو مومنین ہیں، جو ایگزیکٹو کمیٹی ہے، اس نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے. اور آج انشاءاللہ ہماری یہ سعادت ہے کہ سید معیب شاہ صاحب لندن سے ہمارے ساتھ آج موجود ہیں یہاں، تو انشاءاللہ یہ پیکج ہم آج پیک کریں گے. ایک تو ہم پیک کریں گے، باقی انشاءاللہ تقسیم کیے جائیں گے. تو شاہ صاحب آج اس پیکج میں ہم انشاءاللہ یہ ایک ایک ڈالیں، آپ ایک روح افزا کی بوتل پہلے ڈالیں آپ. تو ایک اس پیکج میں آج ایک روح افزا کی بوتل ہے، تو ایک دودھ کا پیکٹ ہے اس میں، اور یہ 2 کلو چاول ہیں اس میں، 2 کلو چاول ہیں، اور یہ 2 کلو چینی ہے اس میں، یہ چینی ڈالیں. اور یہ 3 قسم کی دالیں ہیں میرے خیال سے، یہ 3 دالیں یہ آپ ڈالیں اس میں بسم اللہ. اور ایک یہ نمک کا پیکٹ ہے، اور ایک کھجور کا یہ پیکٹ ہے، اور ایک یہ آئل کا پیکٹ ہے، اور اس کے ساتھ یہ 10 کلو کا جو بیگ ہے ایک فلاور کا، یہ ہم انشاءاللہ تقسیم کریں گے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ عزوجل محمد والے محمد کی عزت اور عظمت کے صدقے میں جن جن احباب نے اس ماہ رمضان، اس ماہ مبارک میں ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے اس رمضان پیکیجز میں، اللہ عزوجل ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ان کے مرحومین کے درجات بلند فرمائے، اور خصوصاً ہم سب کو وقت کے امام، امام صاحب العصر والزمان کی معرفت عنایت فرمائے، اور ہمارے بار میں آقا کے ظہور میں تعجیل فرمائے. اللہم عجل لولیک الفرج، اللهم اجل لوليك الفرج، اللهم اجل لوليك الفرج. رب صل على محمد وآل محمد برحمتك يا ارحم الراحمين.